दीन की समझ। मुआविया रज़ी ताला अन्हा से रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा करता है तो उसे दीन की समझ अता करता है। तो खुशखबरी है आपके लिए, हम सब के लिए, कि जब अल्लाह ताला हमारे साथ भलाई करते हैं तो समझ आती समझ रहे हैं ना, है ना। इट्स वेरी ब्यूटीफुल कि आयत समझ रहे हैं, ट्रांसलेशन समझ रहे हैं, वर्ड टू वर्ड समझ रहे हैं, तफसीर हल्की आपको समझ आ रही है माशाल्लाह, अमल का पॉइंट ले रहे हैं माशाल्लाह, तजवीद सीख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, कितने काम कर रहे हैं और सिर्फ एक महीने के अंदर। सुभान अल्लाह। तो खुश हो जाइए कि अल्लाह ताला हम सब पे अल्लाह ताला की रहमतें हैं। अल्लाह ताला हमारी कोशिशों को भी कबूल फरमाए, आमीन तुम आमीन। चलते हैं अपने सेशन की तरफ। आया नंबर 15 एंड 16 करेंगे इंशाल्लाह। अपने मुसहफ खोल लीजिए, पेंसिल साथ में रखिए, नोटबुक, एंड मैं उम्मीद करती हूँ सबके पास होंगे। आया नंबर 15 एंड 16 दोनों हम आज करेंगे। आया नंबर 15, हुआ वही है, अल्लदी जिसने, जअला बनाया, लकुम तुम्हारे लिए, अल अर्द जमीन को, दलूला ताबे, फमशू बस चलो, फी मनाकिबिहा उसके इतराफ में, वकुलू और खाओ, में रिज्क ही उसकी रिस्क में से, व इलैहि और तरफ उसी के, अन्नुशूर दोबारा उठाना है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला इस आयत में अपनी तारीफ बयान कर रहे हैं, और यहाँ पे अब हम क्या देख रहे हैं, जमीन ये अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जमीन अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने बनाया और ये आप इंसानों की फायदे के लिए है। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला की हम मजीद तारीफ देख रहे हैं इस आयत में। हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द दलूला, वही है जिसने बनाया तुम्हारे लिए जमीन को ताबे हमवार, दलूला तनवीन लगा हुआ है, दलूलन, दाल लाम लाम से है, फरमाबरदार ताबेदार को कहते हैं। जमीन बिछी हुई है, पस्त है, मुती है, नरम है। हम देखते हैं कि इंसान जमीन के साथ जैसा सलूक है ना वो करता होता है। कभी उसका दिल चाहता है तो उसको खोदना शुरू कर देता है, कब उसका दिल चाहता है उसको उगाना शुरू करता है, उसमें कुछ ना कुछ बीज डाल के उगाना शुरू कर देता है। कभी वहां से कुछ काटना शुरू कर देता है, दरख्त या पहाड़। कभी काट के हीरे जवाहरात सोना वगैरह निकाल लेता है, कभी पेट्रोल गैस, और फिर मुर्दे भी दफन करते हैं। तो जमीन कितनी फर्मा बरदार है, बेचारी कुछ भी नहीं करे, उसको तोड़ो फोड़ो खोलो बंद करो जो चाहे करो, वो कुछ नहीं कहती। तो इसलिए जमीन को माँ भी कहा गया है ना, माँ की तरह है, बिछी हुई है। जिंदों और मुर्दों दोनों की जरूरियात पूरी कर रही होती है। मरने के बाद भी जमीन पनाह दे रही है, एक बेहतरीन ठिकाना है। फमशु फी मनाकिबिहा, बस चलो उसके इतराफ में। मनाकिब मनकिब की जमा है, नकब कमाना है, फिर जाना मुड़ जाना। इसी से पता चलता है कि जमीन सीधी नहीं है, मुड़ी हुई है, लेकिन इसकी मोड़ हमें महसूस नहीं होते। मनकब का माना है इतराफ भी किया गया है, क्योंकि इंसान चलते चलते दूसरे इतराफ तक पहुंच जाता है। चलो, वकुलू में रिस्क ही, और खाओ उसके रिस्क में से, जो वो उगाती है, जमीन जो उगा रही है, खाओ उससे, तो वो तुम्हारे लिए है। वो इलैहि नुशूर, और ये बात ना भूलना कि उसी की तरफ जी उठ के जाना है। इस जमीन से निकल के उसी के हुजूर जाना है। अन्नुशूर मरने के बाद दोबारा जी उठने को कहते हैं। हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द ज़लूला, कभी हमने इस नेमत का शुक्र अदा किया कि हर वक्त उसके ऊपर होते हैं, तरह तरह की ज्यादतियां कर रहे होते हैं, लेकिन वो हमारे लिए बिछी हुई है, फर्मा बरदार है।
تو اس زمین کو ریفرنس دے کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ پہلے تو ہمیں بتا رہے ہیں کہ زمین اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے، اور پھر زمین سے سبق سیکھو وہ کتنی فرما بردار ہے۔ تو ایک انسان سے بھی کیا ریکوائرڈ ہے کہ وہ کس طرح کی فرما برداری کرے، جیسے زمین ہے وہ ہر چیز دیتی ہے، صرف گیونگ گیونگ گیونگ، وہ کبھی لینے کا نام نہیں لیتی۔ اگر زمین تو اور بس دیتی چلی جاتی ہے اور ہم اس سے لیتے ہی جاتے ہیں اور وہ ہم سے کچھ بھی نہیں مانگتی ہے۔ اگر زمین کو اللہ تعالیٰ ایسا نہ بناتا ہمارے لیے اور کچھ یہاں سے نہ اگلتا نہ نکلتا، ایون ہمارا پانی کا انحصار جو ہے، ہم ڈپینڈ کرتے پانی بھی زمین سے، وَكُلُوا مِن رِزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورُ، اٹھاؤ اسی سے فائدے، لیکن واپسی کا سفر نہ بھولنا۔ اس دنیا میں ہمارا جو مقصد ہے نا اس کو بھولنا نہیں ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ ساری چیزیں رکھی ہیں جو ہمارے تابع ہیں، ہم انہی کی رنگینیوں میں جو بھی نعمتیں ہمیں ملی اس میں کھو گئے، اور جو ایکچوئل جو مقصد ہے نا انسان کا وہ بھول گئے کہ انسان کا مقصد کیا ہے۔ تو یہ ہمیں آیت بہت سخت اگر دیکھیں تو جھنجھوڑ رہی ہے کہ ہم ایکچولی آئے کس لیے اور ہم کر کیا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت سے سکھا رہے ہیں کہ ایکچوئل میں ہمیں کرنا کیا ہے۔ we have to do be like فرما بردار، لفظ ہے نا دلولہ تابع۔ آیت نمبر 16 کی طرف چلتے ہیں۔ اَأَمِنتُم، کیا بے خوف ہو گئے تم، من اس سے جو فی السمائی آسمان میں ہے، ان کے یخسف وہ دھسا دے بکم الارض تمہیں زمین میں، فَإِذَا تو اچانک ہی وہ تمور وہ لرزنے لگے۔ تو اللہ تعالیٰ ایکچولی یہاں پہ اَأَمِنتُم، کیا بے خوف ہو گئے تم، کس سے، من فی السمائی اس سے جو آسمان میں ہے، این یخسف کہ وہ دھسا دے بکم الارض تمہیں زمین میں، تمہیں ڈر نہیں لگتا کہ وہ تمہیں اس زمین میں غرق کر دے۔ یہ جو لفظ ہے نا یخسف، خسف، یہ کیا ہوتا ہے کہ زمین کا پھٹنا اور انسان کا اس میں دھنس جانا، زمین کا نیچے سلائیڈ ہوتے جانا، اندر ہی اندر دھنستے جانا، فَإِذَا هِيَ تَمُورُ تو اچانک وہ لرزنے لگے۔ یہ اللہ کے حکم سے ٹھہری ہوئی ہے، وہ چاہے تو یہ زمین تمہیں نگل جائے، کوئی اس پہ کوئی بھی چیز انسان کچھ بھی نہ رہے۔ جو نافرمانیاں انسان کرتا ہے زمین میں، اللہ تعالیٰ اگر اپنی پکڑ پہ آئے تو کیا اللہ کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ دھنسا دے؟ زمین کے پیٹھ پہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہو، زمین بھی اللہ کی، اور اس پہ اب ٹیمپرری ہم آئے ہوئے ہیں، اور پھر نافرمانیاں بھی اس رب کی کریں جس کی زمین ہے، تو کیا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ وہ سیکنڈوں میں انسان کو دھسا دے؟ دیکھا ہے نا کیسے زلزلے آتے ہیں، دیکھا اچانک اتنے اچھے اچھے گھر تباہ ہو جاتے ہیں۔ کتنے لوگ ٹرکی کے زلزلے دیکھیں، پاکستان کے دیکھیں، اب جس نظر دوڑائیے کیسی کیسی کلیمٹیز آ رہی ہوتی ہیں۔ تو وہ کون ذات ہے، وہ کون ہے؟ ٹھیک ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں نہیں ہے؟ خوف نہیں آتا تمہیں؟ تو اپنے لیے ہم سب کے لیے سبق ہے ان آیات میں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آیت نمبر 15 میں کہ مطیع بننے کو کہہ رہے ہیں، اگزامپل دے کے اپنی قدرت کا بتا رہے ہیں، اپنی کریشن کا بتا رہے ہیں، زمین کی طرف ریفرنس دے کے، اور پھر کہہ رہے ہیں وَإِلَيْهِ النُّشُورُ، اللہ کی طرف واپس جانا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ پھر دوسری آیت میں ہے کہ کیا بے خوف ہو گئے تم اس سے جو آسمان میں ہے، وہ دھسا دے تمہیں زمین میں تو اچانک۔ تو بس مطیع بن جائیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فرما بردار بندوں میں ہمیں شامل کر، اور ہمیں اس قرآن سے جوڑے رکھ کہ ہم اپنے عمل بدل سکیں۔ فاسٹنگ، روزے، اس کا مقصد کیا ہے؟ تقوی، اور تقوی تبھی آئے گا جب ہم قرآن کو سمجھ کے پڑھیں گے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔